Good morning, student. आ- गुड मॉर्निंग मैम। गुड मॉर्निंग बेटा। आवाज आ रही है सभी लोगों को? यस मैम। अच्छा, ठीक है। कैमरे अपने अपने ओपन करो पहले आप लोग। कैमरे ओपन कर लो बेटा। जो भी हम लोगों ने कल डिस्कस किया है उसके बारे में, या इसके पहले क्लासेस में जो भी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, उसमें अभी तक किसी को कोई कंफ्यूजन तो नहीं है किसी भी चीज़ को लेके? कोई क्वेश्चन है या कोई कंफ्यूजन है, कुछ भी तो बताओ। किसी को कोई कंफ्यूजन नहीं है? सब क्लियर है? सारे डाउट्स? तुम लोग के माइक ऑफ है शायद, आवाज हम तक नहीं आ पा रही है जो भी बोल रहे हो। किसी को कुछ पूछना है, कोई डाउट है, अगर कहीं पे कुछ भी पूछना है शेडिंग से रिलेटेड या फिर आपके जो हम लोगों ने टॉपिक डिस्कस किए थे उससे रिलेटेड, अगर कहीं भी कोई डाउट है तो उसको पहले क्लियर करते हैं, फिर हम लोग आगे शुरुआत करते हैं नया टॉपिक। कल भी हम लोगों ने कुछ डिस्कस किया था टोन, टेक्सचर और स्पेस से रिलेटेड। बाकी आपका प्रिंसिपल ऑफ कॉम्पोजिशन, वो सभी कुछ क्लियर है? यस मैम। नित्या? मैम ये ठीक एक है। बार कीजिए। हाँ, ये बेटा हमने देखा तो था, आपने भेजा था ग्रुप पे। ठीक है, अच्छा हुआ है। ओके मैम, थोड़ा इसमें सा आपको लाइट और, हाँ ठीक है, लाइट का थोड़ा सा और ध्यान रखो, बाकी शेडिंग ठीक कर रही हो। मैम इसमें एक और टोन डालें या इतना ही रहने दें? नहीं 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 नहीं, जरूरत नहीं है, फिर ज्यादा डार्क हो जाएगा। ठीक है इतना ठीक है। हाँ माही। मैम, मेरा भी देख लीजिए। हाँ बेटा। ये माही, आपने जो फ्लावर किया है ना बहुत ज्यादा डार्क हो गया है, लीव से ज्यादा डार्क तो फ्लावर लग रहा है आपका। हम्म। मैम इसको थोड़ा लाइट करना। इसको, हाँ इसको और लाइट करो, और जो पूरा कॉम्पोजिशन दिखाओ हमको। थोड़ा सा लाइट का ध्यान रखो, आपकी जो लीव्स है ना एकदम बराबर टोन आ जाती है लीव्स में, कहीं पे लाइट डार्क टोन्स नहीं दिखती हैं। ठीक है, ओके मैम। उसको ध्यान रखो थोड़ा सा। आपके ग्रुप पे बच्चे भेज रहे हैं, वर्क कर करके देख लो, उनसे हेल्प मिलेगी आपको। और अगर नहीं ओके समझ में आ रहा फिर भी, तो हम फिर से ट्राई करेंगे, हम फिर से आप लोगों के साथ शेडिंग करेंगे, तो हो सकता है तुम लोग को समझ में आ जाए। वैसे भी क्लासेस बहुत जल्दी ओपन होने वाली हैं सबके लिए, तो तुम लोग अपना काम स्टार्ट ही कर दो। 16 से ओके शायद मैम। ओपन हो जाएंगी क्लासेस। मैम 16 अगस्त से? हम्म। ऐसा ओके सुनने मैम। में आ रहा है, एक आध दो दिन में पता चल ही जाएगा, जो भी क्लियर है हो जाएगा। जी मैम। तो आप लोग जितनी जल्दी आ पाओगे यहाँ, उतनी जल्दी हमारा काम आगे बढ़ेगा। और आपका जो सब्जेक्ट का सिलेक्शन था, जो ऑप्शनल वाला, वो क्लियर हुआ सभी का कि नहीं, अभी भी कंफ्यूज हो? यस मैम, क्लियर हो गया। ऑप्शनल वाला आपका क्लियर हो गया? यस मैम। क्या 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 यस चूज किए सभी ने सब्जेक्ट? तो उसको लेके हम आगे बढ़े, आगे काम बताएं आपको। मैम एक बार टेक्सटाइल डिजाइन के बारे में बता दीजिए थोड़ा। कौन, माही? आपका यस बेटा मैम। सब्जेक्ट चेंज होने का था, कुछ हुआ प्रोसेस? नो मैम, अब हम पेंटिंग ही लेंगे, चेंज नहीं करेंगे। पेंटिंग ही लो, अच्छा अच्छा, ठीक है। ठीक है, टेक्सटाइल में बेटा क्या होता है, टेक्सटाइल का मतलब ही हो गया आपके जो कपड़ों से रिलेटेड डिजाइनिंग का काम होता है, यानी कि वस्त्र सज्जा या वस्त्र डिजाइनिंग का जो काम होता है वो टेक्सटाइल में होता है। तो टेक्सटाइल में जैसे आप तीन आप चीज़ें पढ़ते हैं, वीविंग का पार्ट है, आपका प्रिंटिंग का पार्ट है, और दूसरा हो गया आपका एम्ब्रॉयडरी का पार्ट। उसमें जितनी भी चीज़ें होती हैं उससे रिलेटेड, या जहाँ जहाँ स्टेट में, जिस जिस स्टेट में जैसा जैसा काम होता है,
جس ٹائپ کی پرنٹنگ ہوتی ہے، جس ٹائپ کی ویونگ یعنی جس ٹائپ کے کپڑوں کی بنائی ہوتی ہے، بناوٹ جس کو ہم لوگ بولتے ہیں نا، کپڑے کیسے بنتے ہیں، جیسے آپ لوگ ساڑی دیکھو یا پھر دوپٹہ دیکھو، یا پھر ہم جو پوری سوٹ لینتھ پہنتے کپڑوں کی، ان کی بنائی ہی ہو کے تبھی تو ڈیزائننگ ہوتی ہے نا. جیسے پلین یس میم. کپڑا بھی ہے تو بھی وہ کیسے بنا جائے گا، لوم سے بنا جاتا ہے، یا پھر اب تو مشین ہے ہمارے پاس، تو مشینوں سے اس کی بنائی ہوتی ہے. تو انہیں کے ڈیزائننگ کا کام، مطلب ویونگ کی آپ ڈیزائن کیسے تیار کریں گے. مان لیجیے آپ کو کسی ڈیزائننگ کے فیکٹری میں، یا مطلب جہاں پہ ڈریسز کی یا کپڑوں کی ڈیزائننگ ہوتی ہے، کپڑے بنائے جاتے ہیں، مان لیجیے وہاں پہ آپ کو کوئی جاب ملی، تو آپ کیا کریں گے، آپ کپڑا تھوڑی بنائیں گے، آپ اس کی ڈیزائن بنا کے دیتے ہیں. مان یس لیجیے میم. ہم کو یہ پیٹرن پہ یہ کپڑا تیار کرانا، مان لو ہم کو یہ بنارسی ساڑی کا یہ پیٹرن ہے، اس کی بنارسی ساڑی کی یہ ڈیزائن آئے گی. تو بنانے والے تو کاریگر ہوتے ہیں، وہ بناتے ہیں، باقی ڈیزائننگ کا کام ہمارا ہوتا ہے. تو اسی طریقے کی ڈیزائننگ ہم لوگ کیسے شیٹ پہ نکالتے ہیں، پیپر پہ نکالتے ہیں. آپ بھی جب کبھی ڈیزائننگ کر کے دو گے تو آپ پیپر پہ ہی ڈیزائن نکال کے دو گے، اس میں یہ کلر افیکٹس ہونے چاہیے، یہ کلر کمبینیشنس ہونے چاہیے. اس طریقے کا کام جو ہوتا ہے وہ آپ کا ویونگ میں ہوتا ہے. ٹھیک ہے. پرنٹنگ میں کیا ہوتا ہے، پرنٹنگ میں ہم لوگ چھپائی جس کو بولتے ہیں، چھپائی کا کام ہوتا ہے نا. کچھ کپڑے ہوتے ہیں ان میں ڈیزائن جو ہوتی ہے بنائی کے ساتھ ہی ہوتی ہے. جیسے آپ لوگ کوئی بھی شرٹ دیکھو گے تو شرٹ میں کیا ہوتا ہے، جیسے ہم لوگوں نے فرسٹ ایئر میں شرٹ کی ڈیزائننگ کی تھی، اس میں کیا ہوتا تھا، دھاگے چلتے تھے نا، جیسے دو دھاگے ہم بولتے ہیں تانا اور بانا، ان دو یس میم. دھاگوں کو لے کے بنائی ہوتی تھی. کپڑے کی بناوٹ ہوتی ہے، کپڑے کی جیسے کپڑا بنایا جاتا ہے، تو انہیں دو دھاگوں کو لے کے پوری چلتی ہے، پیٹرن چلتا ہے. ان کو لے کے ہم لوگ پورا ایک کپڑا تیار کر دیتے، چاہے وہ شرٹ کا ہو، چاہے وہ کوئی بیڈ شیٹ ہو، یا پھر آپ کے دوپٹے ہو، کچھ بھی ہو، کچھ بھی ہو سکتا ہے. اسی میں آپ کا ایک پیٹرن ہوتا ہے پرنٹنگ کا. مان لیجیے ہم کو بنائی کے ڈیزائن میں کپڑا نہیں ملا، ہم کو پرنٹنگ کا، جیسے کچھ سوٹس آپ لوگ دیکھو گے کرتیوں پہ پرنٹیڈ ہوتی ہیں، وہ کیسے پرنٹنگ کیسے ہوتی ہے، بلاکس بنائے جاتے ہیں نا اس کے. وہ بلاکس آپ کے ووڈن کے بھی ہو سکتے ہیں، ووڈ کا جو ہینڈ بلاکس سے کچھ لوگ کام کرتے ہیں. جیسے آپ لوگ جب سانگانیری یا کیا بولتے ہیں دوسرا جو آپ کا بگڑو ہے، راجستھانی پرنٹنگ ہے یہ، تو وہ لوگ ہینڈ بلاک بنا کے کام کرتے ہیں. اور یہ پیٹرن آج سے نہیں بہت سمے سے چلا آ رہا ہے. وہ لوگ پوری ہینڈ بلاکنگ کر کے پورا ڈیزائن، جیسے بیڈ شیٹس آپ نے دیکھے ہوں گے، آپ جائیں گے سانگانیری بیڈ شیٹ یا باگرو کی بیڈ شیٹ، تو اس میں بلاکس میں ہی پورے پورے ڈیزائن بنے ہوتے ہیں. تو وہ لوگ ہینڈ بلاک کا بلاک بنا کے پھر اس سے پرنٹنگ کا کام کرتے ہیں. یہی کام آپ کا مشین سے بھی ہو سکتا ہے. پرنٹنگ کی جو چھپائی کا کام ہوتا ہے وہ مشینوں سے بھی ہوتا ہے، ہینڈ بلاک سے بھی ہوتا ہے. تو وہ آپ ٹیکنیکس پڑھیں گے اس میں. تیسرا ہو گیا آپ کا امبرائڈری کا کام، جو آپ لوگ امبرائڈری مطلب سمجھتے ہی ہوگے، کڑھائی جس کو ہم لوگ بولتے ہیں. تو وہ یس میم. امبرائڈری الگ الگ جگہوں پہ الگ الگ ٹائپ کی امبرائڈری چلتی ہے، وہ امبرائڈری آپ پڑھیں گے. تو یہ تین ٹائپ کے جو پیٹرن ہے وہ آپ پورا ٹیکسٹائل ڈیزائن میں پڑھیں گے، فرسٹ ایئر سے لگا کے سوری سیکنڈ ایئر سے لگا کے فورتھ ایئر تک. تو سیکنڈ ایئر میں کچھ الگ چیزیں ہوں گی، آپ کے الگ پیٹرنس ہوں گے. مطلب رہیں گی یہ تینوں چیزیں ہی، لیکن پرنٹنگ کا اسٹائل چینج ہو جائے گا. سیکنڈ ایئر میں آپ راجستھانی پرنٹنگ پڑھیں گے. پھر تھرڈ ایئر میں وہ چیز چینج ہو کے دوسرے اسٹیٹ کی آئے گی. فورتھ ایئر میں دوسرے، وہی چیز امبرائڈری میں بھی ہے، وہی چیز ویونگ میں بھی ہے. تو آپ جو تینوں سال الگ الگ جگہوں کی الگ الگ اسٹیٹ کی پرنٹنگ، ویونگ اور امبرائڈری سیکھیں گے ٹیکسٹائل میں. اوکے ٹھیک ہے. میم. اور کچھ پوچھنا؟ نو میم. ٹھیک ہے. تو یہ آپ لوگ ایک باری کلیئر کر لو تو ہم نام نوٹ کر لیں گے اسٹوڈنٹس کا. تو اس حساب سے ہم اپنا کام آگے بڑھائیں. آپ لوگ کو میٹیریل بھی نوٹ کرانا ہوگا، آپ لوگ اپنا میٹیریل ارینج کریں گے. تو ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ کلاسز جب سے اسٹارٹ ہو تو ہم اپنا کام شروع کر دیں اسی پیٹرن پہ، جو بھی آپ سبجیکٹ لیں. کلیئر ہوا؟ نتیہ کیا لینا ہے آپ کو آپشنل؟ میم انڈین ٹریڈیشنل. اچھا ٹھیک ہے. دیویانشو؟ یس میم. میم کیا کچھ کلیئر چوز کیا نہیں آپ ہو نے؟ پا رہا ہے. ابھی بھی نہیں کلیئر ہو پا رہا ہے؟ نہیں میم. بہت جلدی کلیئر کرو بیٹا، کیونکہ اگر یہ کلیئر نہیں کر پاؤ گے نا تو آگے کام ہمارا بڑھ نہیں پائے گا. میم پوچھنا تھا کہ انڈین جو ٹریڈیشنل ہے اس میں کیا ہے میم، مجھے نہیں پتا. میم سے نہیں ڈسکس کیا آپ نے؟ میم لیتی ہیں سیکنڈ ایئر کی کلاس انڈین ٹریڈیشنل میں، تھرڈ ایئر میں بھی وہی لیں گی. نہیں کر پائی تھی اس دن کلاس، مجھے نہیں انڈین پتا. ٹریڈیشنل مطلب ٹریڈیشنل کا مطلب تو آپ سمجھ ہی رہے ہو. ٹریڈیشنل مطلب جو ہماری پرمپراگت اسٹائل ہے، یا ٹریڈیشنل یس پینٹنگس میم. ہیں ہماری، جو انڈیا کی جو ٹریڈیشنل پینٹنگ ہے جو شروعات سے چلی آ رہی ہیں، جن کی ہم لوگ بات کرتے ہیں، چاہے وہ آپ کا منییچر ہو، انڈین منییچر ہو، یا اجنتا پینٹنگس ہوں، یا ہماری
جتنی کیو میں جتنی پینٹنگس ہوئی ہیں، بعد میں جو پینٹنگس ہیں، اس ٹائپ کی پینٹنگس کو ہم کو کیا کرنا ہے، کاپی کرنا ہے. ان پینٹنگس کی ٹیکنیک سیکھنی ہے کہ وہ پینٹنگ کیسے ہوئی، ان کی ہم لوگوں کو کاپی کرنی ہے. وہ آپ سیکھیں گے انڈین ٹریڈیشنل پینٹنگ میں. اس میں بھی یہی ہے، جیسے اوکے سیکنڈ ایئر میں کچھ پارٹ ہے اجنتا، شاید اجنتا کا ہے، اجنتا کا اور باغ کا ہے. اس کے بعد جب آپ تھرڈ ایئر میں جائیں گے تو دوسری مطلب منییچر میں جو کام ہوتا ہے، بصلی تیار کی جاتی تھی راجستھانی پینٹنگ میں کام کرنے کے لیے، وہ سارا آپ کو پیٹرن سکھایا جائے گا. فورتھ ایئر میں پھر آپ دوسری جگہوں کی پینٹنگ ٹریڈیشنل پینٹنگ سیکھیں گے. یہی ہے بس آپ کا انڈین ٹریڈیشنل پینٹنگ میں. باقی پوری ڈیٹیل تو میم اچھے سے دے پائیں گی کیونکہ وہی لیتی ہیں وہ سبجیکٹ. جتنا اوکے میم. ہمیں سمجھ آتا ہے وہ ہم نے آپ کو بتایا. اوکے میم. باقی آپ کا رتنیش، لوکیش، ایشوریا کچھ کلیئر ہوا؟ امرتا یس میم. میم میرا میورل ہے. میورل ہے، اچھا. اور میم میرا ٹیکسٹائل ڈیزائن ہے. رتنیش کا ٹیکسٹائل ہے. میورل یس. کس کا ہے؟ میں ایشوریا کسیرا. اچھا. اور کوئی ہے؟ لوکیش. میم میم ٹیکسٹائل ڈیزائن. اچھا. انڈین ٹریڈیشنل. ٹریڈیشنل، ٹھیک ہے. اور کون ہے؟ میم مجھے ابھی چینج کرنا ہے پر ابھی کچھ امرتا. کنفرم اچھا، آپ نہیں کو تو وہی کلیئر نہیں ہوا ابھی تک تو اپلائڈ اور ہے. پینٹنگ کا. یس اور میم. کون کون ہے کلاس میں؟ چینج تو ماہی. مجھے بھی کرنا ہے. میں فلائٹ مطلب وہ کلچر سے پینٹنگ. اچھا. ماہی شکلا، پرینکا سونی، آپ لوگوں کا کچھ کلیئر ہوا بیٹا؟ میم ہم ٹیکسٹائل ڈیزائن. ماہی ٹیکسٹائل لینا ہے. یس میم. اور کون ہے؟ پرینکا. میم تھوڑا ٹائم چاہیے، تھوڑا 1-2 دن میں بتا دیں گے. اچھا ٹھیک ہے. مطلب اس ویک ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ آپ لوگ کلیئر کر لو، کم سے کم اپنا سبجیکٹ تو چوز کر لو جو آپ کا آپشنل ہے. کیونکہ ابھی آپ کو فارم وارم بھرنا ہوگا تو اسی میں نہیں کلیئر کر پاؤ گے تو کیسے مینشن کرو گے اس میں سبجیکٹ اپنا. اگر ایک بار کلیئر ہو جائے گا نا تو چیزیں تھوڑی کلیئر ہوں گی، ہم اس کام کو آگے بڑھا پائیں گے. جب تک آپ لوگ یہ سبجیکٹ نہیں چوز کر پاؤ گے وہ کام آگے نہیں بڑھ پائے گا. اس میں کیا ہوتا ہے پھر اوکے میم. لاس آپ ہی لوگوں کا ہوتا ہے. آپ لوگ آگے سمجھ ہی نہیں پاتے ان کو کیا کرنا ہے. ہمارا کافی سارا ٹائم ایسے ہی ختم ہو جاتا ہے. پھر جب تک آپ سمجھ پاتے ہو تب تک بہت سمے نکل چکا ہوتا ہے. ہمارا ورک جو ہے پروسیس میں نہیں آ پاتا ہے ڈھنگ سے. تو جتنی جلدی آپ لوگ یہ سمجھ لو گے، سلیکشن کر لو گے، اتنی جلدی اچھا ہے آپ کے لیے، ہمارے لیے. ٹھیک ہے. یہ ویک آپ یہ لے لو، اس ویک تک آپ لوگ کلیئر کر لینا. سیٹرڈے تک ہم یہ چاہتے ہیں تاکہ اوکے ہم میم. اپنا جو نیکسٹ کلاس آئے اس میں اپنا کام کنٹینیو کریں. میورل کو یا ٹیکسٹائل جو بھی آپ کو لینا ہے اس کو. اگر میورل ٹیکسٹائل نہیں لینا تو کوئی پرابلم نہیں، تب تو میم کو آپ بتا دینا کہ ہم کو یہ چاہیے. باقی اگر ان دونوں میں سے کچھ لینا ہے تو آپ ہمیں بتا دیجیے، انفارم کر دیجیے. یس میم. تو ہم آپ کو مٹیریل نوٹ کرا دیں گے. ٹھیک ہے. باقی جب ہم لوگ آگے بات کر رہے تھے کیو پینٹنگ کی، اس میں سب سے پہلے ہم لوگوں نے ایک تو پری ہسٹورک پیریڈ کو ڈسکس کیا. پری ہسٹورک سبھی کو کلیئر ہے؟ نو میم. یس میم. جن لوگوں نے کلاس لی تھی ان کو تو ہوگا، جن لوگوں نے نہیں لی تھی ان کو شاید کوئی کنفیوژن ہوگا، انہوں نے نہیں پڑھا ہوگا. کون کون ہے ایسے جن لوگوں نے کلاس نہیں لی تھی پری ہسٹورک جب ہم لوگ ڈسکس کر رہے تھے تب؟ میم رتنیش یادو. رتنیش. اور کوئی بھی تھا؟ یس میم میں بھی نہیں تھی. دیانشو. دیانشو، یس میم. لوکیش. ٹھیک میم ہے تو ہم ایشوریا لوگ. کسیرا. اچھا ٹھیک ہے. اب کوئی پرابلم تو نہیں ہے نا کسی کو؟ ہم دوبارہ سے وہی ٹاپک ڈسکس کر لے رہے ہیں. آپ کو جہاں بھی کنفیوژن ہوگا، ارم، ماہی، کیا اور کون ہے، نتیا، یہ لوگ تو تھے اس کلاس میں. ان لوگوں کو اوکے کوئی میم. ٹھیک ہے نا، جہاں پہ جو اور آپ کو کلیئر ہو جائیں گی چیزیں پری ہسٹورک سے ریلیٹڈ، جہاں بھی جو کنفیوژن تھا. ٹھیک ہے. تو سب سے پہلے جب ہم لوگ پری ہسٹورک کی بات کرتے تو پری ہسٹورک میں کیا مطلب شروعات کہاں سے ہوئی اس کی؟ پری ہسٹورک پیریڈ کو جیسے ہم لوگ جب بات کرتے ہیں پری ہسٹورک کی، ہم لوگ بات کرتے ہیں پینٹنگس کی یا پھر میورل کی، بھتی چترن کی، تو ہماری ان سب پینٹنگس کی شروعات پری ہسٹورک پیریڈ سے ہوئی ہے. مطلب جب سے ہمارا یہ ہم لوگوں نے ایک سبھیتا کی شروعات کی، جو ہمارا ایک انڈین کلچر شروع ہوا سمجھ کے چلو، تبھی سے ہماری پینٹنگ کی شروعات ہوئی. ٹھیک ہے.
जो तो प्रागैतिहासिक कला का मीन्स क्या है, मतलब प्रागैतिहासिक कला को क्या बोल सकते हैं, मतलब ऐतिहासिक काल से जो पूर्व की कला होगी उसको हम लोग प्रागैतिहासिक कहेंगे। ठीक है। प्रागैतिहासिक काल को कितने भागों में बांटा गया है इरम? आप लोग तो थे उस क्लास में, बताओ। 3। 3। हेलो शशांक मैम, आप हो? रिपीट कर दीजिए। हाँ मैम क्या हाँ, बोला ये आपने? पूछ रहे थे कि प्रागैतिहासिक काल को कितने भागों में बांटा गया है। मैम 3 जो लोग पार्ट्स क्लास में। 3 पार्ट्स में, कौन कौन से हैं वो मैम पार्ट्स? पहला वो पुरा पाषाण काल, और मध्य पाषाण काल, नव पाषाण काल। ठीक है, इसको हम लोग इंग्लिश में बोल सकते हैं पैलियोलिथिक एज या फिर यस मैम। मीसोलिथिक एज, ठीक है, मीसोलिथिक पूर्व एज पाषाण काल और यस मैम, या फिर और पैलियोलिथिक। नियोलिथिक एज। मैम फिर नव आपका मध्य पाषाण को पाषाण युग, नियोलिथिक। हाँ मध्य पाषाण काल आ गया, इसको हम लोग बोलते हैं मिडिल स्टोन एज या मध्य प्रस्तर काल। ठीक है। फिर थर्ड आता है आपका नव प्रस्तर युग, जिसको हम लोग बोलेंगे नियोलिथिक एज। ठीक है, ये क्लियर है इतना सभी को? यस मैम। बाकी जो लोग नए जुड़े हैं बताएं, लोकेश, दिव्यांशु और रत्नेश, ऐश्वर्या। यस मैम आ गया। ठीक है। क्लियर है। इसमें जो, हाँ ठीक है, प्रागैतिहासिक काल में जो हमें चित्र सबसे ज्यादा देखने को मिले वो चित्र है आखेट के यानी शिकार के। ठीक है, क्योंकि उस वक्त जो हमारे पास और कोई साधन था नहीं, ना ही मनोरंजन का कोई साधन था आदि मानव के पास, और ना ही उनके पास खाने पीने की ऐसी कोई चीजें थी, तो वो लोग क्या करते थे, आखेट करते थे, मतलब शिकार करके, जानवरों का शिकार करके, वही उनका एक मनोरंजन का साधन था, और अपना खाने पीने का साधन भी वो लोग उसी से जुटाते थे, या तो फिर उनके पास फल वगैरह थे क्योंकि जंगलों में रहते थे वो लोग। तो उनका जो एक प्रिय विषय था जिसको हम लोग बोल सकते हैं वो आखेट ही था। और उन्होंने जो चित्र बनाए, आखेट के जो दृश्य बनाए, वो गेरुआ रंग से बने थे ज्यादातर, जिसको हम लोग रेड कलर बोल सकते हैं, इंडियन रेड कलर, उस कलर से बनाए थे। और चित्र किस टाइप के थे, उन्होंने जो चित्र बनाए थे वो लाइनों से ही बने, मतलब रेखाओं के माध्यम से ही उन्होंने वो सारे चित्र किए थे। इसीलिए बोला जाता है कि रेखाएं जो होती हैं वो सबसे प्राचीन और सशक्त माध्यम है चित्रों को व्यक्त करने का। सबसे पहले जब शुरुआत हुई थी तो रेखाओं के माध्यम से ही चित्रकारी शुरू हुई थी, इसलिए इसको प्राचीन माध्यम बोला जाता है। ठीक है। उन्होंने जो चित्रकारी की थी वो प्रागैतिहासिक काल में तो वो चट्टानों पे ही की थी, मतलब क्योंकि वो शिलाओं में, गुफाओं में रहते थे, तो शिला पे जितने चट्टानें थी वहाँ की छतों पे और दीवारों पे ही उन्होंने काम किया था, इसीलिए उनको शिला चित्र बोलते हैं या केव पेंटिंग बोलते हैं। तो जो पूर्व, उसके बाद जब हमारा पहला टॉपिक आता है जिसको हम लोग पूर्व पाषाण काल बोलते हैं, तो उस समय के मानव को क्वार्टिजाइट मानव बोला जाता है। तो क्योंकि वहाँ पे जो एक पत्थर मिला था जिससे उन्होंने आग निकाली थी, वो पत्थर जो था क्वार्टिजाइट पत्थर उसको हम लोग बोलते हैं, इसीलिए उस समय के मानव को क्वार्टिजाइट मानव बोला गया। और क्वार्टिजाइट यंत्र मिले थे, जो औजार मिले थे वो मद्रास शहर में मिले थे। ठीक है, ये शायद हमने पिछली बार आपको नहीं बताया था, क्वार्टिजाइट जो औजार जहाँ से मिले वो शहर जो था वो मद्रास था, दक्षिण भारत में। ठीक है। मानव प्रकृति निर्मित गुफाओं में रहता था, मतलब उसको जब कला का ज्ञान ही नहीं था इस तरीके की, तो वो बना नहीं सकता था, अपने लिए मकान नहीं बना सकता था, तो गुफाओं में जो जिस तरीके की गुफाएं उसको मिली, प्रकृति निर्मित गुफाएं, उसी को उसने अपना निवास स्थान बनाया। और जो इस समय के जो मानव थे वो अपने औजार जो थे काय से बनाते थे, बताओ कोई? शशांक? पत्थर से। हाँ, पत्थर से। इस समय के जो मानव थे वो अपना क्या औजार जो मैम? थे पत्थर से हमने पूछा था कि इस युग के जो मानव थे वो अपने हथियार कैसे बनाते थे, औजार जो थे वो मैम किस चीज से वो बनाते थे? हथियार मैम हड्डियों से बनाते थे और पत्थरों से, हाँ, इन सब का वो लोग हड्डी यूज पत्थर यूज और करते थे। हम्म इन्हीं से वो वो, बनाते थे। उस टाइम पे, हाँ उस टाइम के पीरियड में उतना अच्छा नहीं बना पाते थे वो। हाँ, वो उस टाइम के जो औजार थे वो बहुत ही मोटे और भद्दे टाइप के होते थे, मतलब उनको एक सुडौल शेप या ज्योमेट्रिकल शेप बहुत बढ़िया से नहीं आता था, तो वो मोटे और भद्दे औजार उस टाइम बनाते थे। और पाषाण युग के औजारों की खोज सबसे पहले किसने की है पता? जो क्या विद्वान थे मैम? जिन्होंने पाषाण युग यानी पत्थर युग के जो औजार थे मैम मुझे उनकी जो पता खोज, है। हाँ बताओ मैम इरम। रॉबर्ट ब्रिसफुट ने।
हाँ, बृहस्पति ने, ये बृहस्पति नामक जो विद्वान थे, इन्होंने औजारों की खोज की थी। ठीक है। और औजार सबसे पहले मिले कहाँ थे? बृहस्पति ने जो औजारों की खोज की थी वो मद्रास में की थी, हमने अभी मद्रास बताया के था। हाँ, पल्लावरम नामक स्थान पल्लावरम पर। नामक जगह थी, वहां से उन्होंने औजारों की खोज की थी। और सबसे जो प्राचीन निवास स्थान मिला है ना पाषाण युग के लोगों का, वो भी मद्रास ही था। सबसे पहले जो सबसे प्राचीन निवास स्थान मिला है वो दक्षिण भारत का मद्रास था। और मानव ने जो सबसे पहले औजार बनाया था वो थी कुल्हाड़ी। ठीक है, ये ध्यान रखना आप लोग। उसके बाद जब आप लोग पाषाण काल की बात करेंगे तो पाषाण काल में क्या होता था? प्राचीन पाषाण काल में लोग बर्बर जीवन जीते थे। नव पाषाण काल में क्या हो गया? सभ्य जीवन जीने लगे वो लोग। ठीक है। और मध्य काल में आपका ये हो गया कि औजारों को थोड़ा सा सुडौल तरीके से उन्होंने बनाना शुरू किया, ज्यामिति रूप देने लगे वो लोग। और नव पाषाण काल में तो उन्होंने अपनी एक नई शुरुआत कर ही चुके थे वो लोग। नव पाषाण काल में चित्रकला का भी विकास हुआ, थोड़े जो उन्होंने फिगर किए वो थोड़े से सुडौल होने लगे, ज्यामिति रूप अच्छे से देने लगे। कृषि का विकास हुआ, खेती शुरू की उन्होंने, पशुपालन शुरू किया। ये सारे काम जो हुए वो नव पाषाण काल में, उन्होंने एक सभ्य तरीके से अपना जीवन जीना शुरू किया। ठीक है, इतना क्लियर बेटा सभी को? यस मैम। मैम। ठीक है। और जो शिला चित्र हैं, उन शिला चित्रों की खोज किसने की? शिला चित्रों की खोज की आर्चीवाल, कालाइल और काकवर्ण ने। ठीक है, जो चित्र मिले हमको गुफाओं में, उनकी खोज आर्चीवाल, कालाइल और काकवर्ण ने की। इसके बाद जब हम लोग बात करें कि मैम हमें जो, हाँ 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 मैम, दिव्यांश, हाँ बेटा। फिर से नेम रिपीट करिएगा जिन्होंने नेम आर, शिला। हाँ, आर्चीवाल कालाइल ये एक नाम है, और दूसरा नाम है काकवर्ण, काकवर्ण। ओके। ठीक है। उसके बाद जब हम लोग प्रागैतिहासिक शिला चित्रों के प्रमुख स्थानों की बात करते हैं कि हमको कहाँ कहाँ से कौन कौन स्थानों से कौन कौन सी चीज़ें मिली, तो आप यूपी की जब बात करेंगे, उत्तर प्रदेश की, तो सबसे पहली जगह जो है मिर्ज़ापुर है, जहाँ पे सबसे ज़्यादा चित्र मिले हैं। मिर्ज़ापुर में जो चित्र मिले हैं उनके जो क्षेत्र हैं, जैसे लिखुनिया हो गया, लिखुनिया दो जगह यस पे मैम। 1 2 करके आता है, लिखुनिया हो गया, बलडरिया हो गया, विजयगढ़ हो गया, विंडम है, लौहरी, सोहरो घाट, घोड़ मंकर, चुनार, हरनी हरन, बहुत सारी जगह ऐसी हैं जहाँ पे ये यूपी के मिर्जापुर में ये क्षेत्र मिलते हैं, जिनमें हमको चित्र देखने को मिलते हैं। विंडम जो जगह है एक, उसकी खोज की डॉक्टर जगदीश गुप्ता ने। ठीक है। और जगत प्रसिद्ध जो एक ऊंट का चित्र मिलता है, क्योंकि ऊंट का नाम बहुत, जब हम लोग वो बात करते हैं ऊंट का भलडरिया में चित्र, आई थिंक। हाँ, मढ़हरिया है जगह वो, मढ़हरिया। ठीक है, क्योंकि ऊंट वूट का जिक्र बहुत कम मिलता है। जब हम लोग बात करते हैं चित्रों की तो उसमें क्या मिलता है? घोड़े, हाथी, सुअर, इस टाइप के ज्यादातर चित्र मिलते हैं। तो ऊंट का चित्र जो है वो हमको यहीं पे मिला हुआ है, मढ़हरिया जगह है। भलडरिया में मिला है इरम घायल सुअर, जो नहीं, घायल सुअर जो फेमस, बहुत फेमस यस मैम। पेंटिंग है, वो मिला है भलडरिया से। ओके मैम। उसके बाद गैंडे का शिकार, गैंडे के आखेट का दृश्य एक है जो गोड़ मंगर में मिला है। और गैंडा, सांबर, हिरन, सुअर, बारहसिंगा, इस टाइप के पशुओं का चित्र ज्यादातर हुआ है मिर्जापुर में। पहिएदार गाड़ी का एक चित्र मिला है हमको विंडम से, जो विंडम जगह है वहां पे एक पहिएदार गाड़ी की पेंटिंग मिली है। बारहसिंगे के आखेट का चित्र मिला है, वो लिखुनिया में मिला है हमको। तो इस टाइप के बहुत सारे चित्र हमको देखने को मिलेंगे, जिसमें ज्यादातर जो चित्र हैं वो आखेट के ही हैं सारे। ठीक है। उसके बाद जब आप लोग आगे बढ़ेंगे तो वो हमारा एक आता है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में कौन कौन सी जगह हैं जहाँ पे हमको चित्र मिले? सबसे पहला तो एक पचमढ़ी हो गया आपका, रायगढ़ हो गया, शिवपुरी क्षेत्र हो गया, फिर होशंगाबाद है आपका, उसके बाद बनियाबेर, और भीमबेटका तो बहुत फेमस जगह है, और बहुत ज़्यादा चित्र मिले हैं वहाँ पे देखने को। वहाँ पे लगभग 600 गुफाएं हैं भीमबेटका में, और उनमें से 275 गुफाओं में चित्र मिले हैं। 75। यस मैम। पचमढ़ी की जब हम लोग बात करें तो पचमढ़ी में हमने बताया था ना, 2 टाइप के चित्र देखने को मिलते हैं। 2, कितने टाइप के बताए थे हमने इरम? एक तो तख्ती नुमा चित्र मिले थे देखने को,
اس کے بعد میم دوسرے ٹائپ کی پنچمڑھی میں ہاں پنچمڑھی میں میم وہاں پہ میم آپ نے کوئی 2 ٹائپ کے بتائے تھے. ہاں وہی بتا رہے ہیں ہم. ایک تو تختی نما چتر دیکھنے کو ملے تھے. یس میم. دوسرے جو ہے ڈمرو کے آکار میں 2 یس ٹائپ میم. کے چتر ملے تھے. ڈمرو آکرتیاں جس کی تھی. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ آپ کے رائے گڑھ چھیتر میں ملے, شیو پوری چھیتر میں ملے. ہم بہت شارٹ میں آج بتا رہے ہیں کیونکہ ہم لوگوں نے بہت پہلے ڈسکس کیا تھا, بہت اچھے سے ڈسکس کیا تھا پچمڑھی کو, باقی ساری چیزوں کو. آج ہم تھوڑا شارٹ میں بتا رہے ہیں. اس کے بعد آپ لوگ تھوڑا پڑھنا اور ہم کو بتانا کہ کہاں پہ کوئی ڈاؤٹ ہے آپ کو ان سب چیزوں کو لے کے, تو ہم اور ڈیٹیل میں بتا دیں گے. ٹھیک ہے دیویانشو. اوکے دیویانشو میم. آواز آ رہی ہے یس بیٹا؟ یس میم. ٹھیک ہے. پھر ہم لوگ بات کرتے ہیں جو بھیم بیٹکا, ہماری جو سب بہت زیادہ فیمس گفا ہے, مدھیہ پردیش کی راجدھانی بھوپال سے لگ بھگ 40 کلومیٹر کی دوری پہ ہے. اس بھیم بیٹکا کی کھوج کی تھی شری وشنو میم دھر وی ایس واکڑکر نے. ہاں یس ہاں باقر وی ایس وی ایس واکارکر. واکڑ. یہ واکڑکر جو تھے یہ اجین یونیورسٹی میں پروفیسر تھے. انہوں نے کھوج کی تھی 1958 میں. ٹھیک ہے. اس میں بھی جو چتر ہم کو ملتے ہیں ادھکتر وہ ریڈ کلر کے ہیں, یعنی گیرو سے بنائے گئے چتر ہیں. اس میں ٹوٹل 600 یعنی 600 کیوس ہیں. 600 کیوس میں جو پینٹنگس ہم کو ملی ہیں وہ صرف 275 کیوس میں ملی ہیں. ان میں بھی جن جن پشوؤں کا انکن ہوا, جیسے ہرن ہو گیا, آپ کا بارہ سنگا ہو گیا, سور ہو گیا, ریچھ ہے, بھینس ہے, یہ سارے اس ٹائپ کے جانور وہاں پہ چترت ہیں. اور جو اس میں اس کے علاوہ جو چتر ملے ہیں وہ آکھیٹ کے علاوہ کرشک یا گوالے, کرشک مطلب کھیتی کرتے ہوئے کسانوں کو, اور گوالوں کو بھی چترت کیا گیا ہے. ٹھیک ہے. اتنا کلیئر ہے بیٹا سبھی کو؟ یس میم. یس میم. ٹھیک ہے. تو یہ آپ کے ہو گئے مین آپ کا جو ہو گیا بھیم بیٹکا, پچمڑھی. اس کے بعد ہم لوگ بات کریں ہوشنگا باد کی. ہوشنگا باد میں کیا تھا, استر روہی, اشاروہی اور 4 دھنردھاریوں کا چتر ملا تھا ہوشنگا باد میں. ٹھیک ہے. ون دیوی کا چتر بھی وہیں سے ملا ہے ہوشنگا باد میں. ہوشنگا باد بھی آپ کے مدھیہ پردیش کا ہی ایک چھیتر ہے جو ہم کو پراگیتہاسک چتر جہاں سے ملے ہیں. ٹھیک ہے. جب ہم لوگ آگے اس کے آگے بڑھیں گے, اس کے آگے بات کریں گے, تو یہ تو آپ کا پری ہسٹورک پیریڈ ہوگا. جب ہم اس کے آگے کی بات کریں گے تو ہم لوگ اجنتا کیوس کی اور اس کے علاوہ جوگی مارا گفائیں, جو جن میں بھی آپ کی میورل پینٹنگ یا پھر بھتی چتر ملے ہیں دیکھنے کو. کیونکہ ہمارا اتہاس یہیں سے شروع ہوا, یہیں سے ہماری میورل پینٹنگ کی شروعات ہوئی, یا پھر کہہ سکتے ہیں پینٹنگ کی شروعات ہوئی. میورل سے ہم لوگ اس لیے جوڑتے ہیں کیونکہ انہوں نے چترکاری جو تھی دیواروں پہ کی تھی, چٹانوں پہ کی تھی, یا پھر چھتوں پہ کی تھی, اس لیے ہم لوگ اس کو بھتی چترن سے جوڑتے ہیں. ٹھیک ہے. ایک ہلکا سا ہم آپ کو آئیڈیا دے دیتے ہیں جوگی مارا کا, کہ جوگی مارا کہاں پہ ہے. سبھی کو پتہ ہے کہ نہیں؟ ورنہ ہم بتائیں پھر اچھے سے ڈیٹیل میں. جوگی مارا کہاں ہے, کس جگہ پہ؟ ارم, ارم آواز آ رہی بیٹا؟ میم جوگی مارا چھتیس گڑھ ہے آئی تھنک. ہاں جو ہے چھتیس گڑھ میں. پہلے یہ جو گفا تھی یہ ایم پی میں تھی. میم آپ کی آواز نہیں آئی. آواز نہیں آئی؟ ہاں, جوگی مارا گفا جو ہے اب چھتیس گڑھ میں پریزنٹلی, یس لیکن میم. یس پہلے میم. جب تھے اس کو ایم پی میں ہی گنا جاتا تھا, مدھیہ کیونکہ پردیش. یس میم. ہاں ایم پی سے جب چھتیس گڑھ کا پارٹ الگ ہو گیا تب چھتیس گڑھ میں آ گئی ہے گفا. چھتیس گڑھ میں سرگوجا ریاست ہے, ایک سرگوجا جنپد کی رائے گڑھ پہاڑی پہ استھت ہے جوگی مارا. ٹھیک ہے. جوگی مارا کی جو گفا کی ناپ ہے وہ 10 فٹ 10x6x6 مطلب 10 فٹ اس کی لمبائی ہے, 6 فٹ چوڑائی اور اونچائی ہے. ٹھیک. اس میں جو بھتی چتر ملتے ہیں یہ سب سے پہلی بات تو سب سے پراچین گفا مانی جاتی ہے. یہ پرکتی نرمت گفا ہے, اور سب سے پہلے جو ایتہاسک کال کی ہم لوگ بات کرتے ہیں وہ اس گفا کو ہی بولا جاتا ہے کہ ایتہاسک گفا ہے یہ سب سے پہلی, اور پرکتی نرمت گفا ہے. اس کا جو نرمان تھا وہ چندر گپت کے سمے کا مانا جاتا ہے. اس میں جو چتر مانے جاتے ہیں وہ چندر گپت کے سمے کے ہیں. تو جو سب سے پراچین بھتی چتر ملتا ہے نا وہ جوگی مارا سے ملتا ہے. جوگی مارا میں کل ہم کو 60 ٹائپ کے چتر ملتے ہیں, یعنی کہ جو چتر ہے وہ 7 کھنڈوں میں ڈیوائڈیڈ ہے. ٹھیک ہے. اور ان کے جو چتر ہیں وہ جین دھرم سے سبندھت ہیں. گفا ان کے جو چتر ہیں وہ چھتوں پہ بنے ہوئے ہیں, دیوالوں پہ بنے ہوئے ہیں. چھتوں کا کیا تھا
کہ پہلے ایک سرفیس پورا وائٹ کلر کا کر دیا جاتا تھا، اس کے بعد پھر چتر بنائے جاتے تھے، یا جو بھی وہ چترکاری کرتے تھے ریڈ کلر سے کرتے تھے، پھر بلیک کلر سے اس کی لائننگ ہوتی تھی. تو انہیں 3-4 کلرس کو لے کے سارے چتر اس میں دیکھنے کو ملتے ہیں جوگی مارا گفا میں. جوگی مارا کے ایک پاس میں ہی ایک گفا ہے جس کو ہم لوگ سیتا بونگرا یا سیتا لانگڑا بولتے ہیں، یا سیتا گونگا الگ الگ ناموں سے بلایا جاتا ہے. یہ جو سیتا بونگرا تھی یہ سب سے پراچین ناٹیہ شالا تھی، مطلب یہاں پہ ناٹکوں کا منچن ہوتا تھا، تو اس کو سب سے پراچین ناٹیہ شالا بولا جاتا تھا، یا اس کو ہم لوگ بولتے ہیں ایشیا کی سب سے پراچین ناٹیہ شالا ہے یہ سیتا لانگڑا یا بونگرا جس کو کہتے ہیں. اس کے جو چتر آکرتیاں تھیں جوگی مارا کی، یہ انوپات ہین تھی، مطلب آکرتیاں جو تھیں وہ بونی تھیں، ان کا کوئی انوپات نہیں تھا. اور یہاں پہ ایک مندر ملتا ہے جوگی مارا گفا میں جو ورون دیوتا کا مندر مانا جاتا ہے. اس کلا پہ جو افیکٹ پڑا، جو پربھاؤ پڑا وہ جین دھرم کا تھا. ہم نے بتایا کہ یہاں کی جو گفائیں ہیں وہ جین دھرم سے سبندھت ہیں. ٹھیک ہے. اور اس کی جو شیلی ہے رچنا شیلی چتروں کی، وہ لگ بھگ بھرگوت اور سانچی کی مورتی کلا جیسی ملتی ہوئی ہے. ان کی جو اسٹائل ہے کام کرنے کا. 1914 میں است کمار ہلدار اور سمریندر ناتھ گپتا نے ان کی پرتیلپیاں تیار کی. ٹھیک ہے. یہ جو گفا آتی ہے یہ ویدک کال کے انترگت آتی ہے. جوگی مارا کے استھانی لوگ اس کو بنگلہ بھی کہہ کے بلاتے تھے، جوگی مارا گفا کو بنگلہ نام سے بھی بلاتے تھے. ٹھیک ہے. اتنا کلیئر ہے؟ بہت شارٹ میں ہے، باقی یس ڈیٹیل ہم میم. آپ کو اس میں کون کون سے چتر بنے وہ ہم آپ کو کل ایکسپلین کر دیں گے. کل ہم لوگ جوگی مارا اور اجنتا کو ڈسکس کریں گے، اجنتا کیوس کو. ٹھیک ہے. اوکے میم. اور بتاؤ بیٹا، اور کہیں پہ کوئی کنفیوژن ہے؟ دیویانشو نو اور میم. رتنیش جو بھی نئے اسٹوڈینٹس آج کلاس لے رہے ہیں، اتنا آپ کو پری ہسٹورک پیریڈ کلیئر ہو گیا؟ یس میم. جیسے ہم لوگوں نے پچمڑھی کی جب بات کی تو پچمڑھی کو ہم نے بہت ڈیٹیل میں نہیں بتایا، بہت شارٹ میں لمیٹیڈ سمجھایا ہے. اس کو آپ پڑھنا، آپ کو جو چیزیں کنفیوز کریں یا جو چیزوں کا کنفیوژن ہو آپ ان کو دوبارہ پوچھیے ہم کو. ٹھیک ہے. ہم اس کو پھر سے ریپیٹ کریں گے. اوکے میم. ٹھیک ہے. اور باقی آپ لوگ اپنا ورک اسٹارٹ رکھیے. شام کی کلاس جب ہم لیں گے تو ہم لوگ جب ڈرائنگ کی بات کر رہے ہیں، ہم لوگ ڈرائنگ کر بھی رہے ہیں، آپ نیچر اسٹڈی کر رہے ہو، آپ کر رہے ہو لائف ڈرائنگ یا اسکیچنگ آپ لوگوں نے فری ہینڈ فرسٹ ایئر میں کی ہے، سیکنڈ ایئر میں بھی فری ہینڈ اسکیچنگ کرنی ہے. تو وہ چیزیں ہیں کیا ایکچوئل میں؟ اگر آپ کو ان کو ڈسکرائب کرنا ہو، ان کی ہمیں پتہ ہے کہ ڈرائنگ ہم کرتے کیسے ہیں، اس کا طریقہ بھی ہم کو پتہ ہے، لیکن اس کو ہم ڈسکرائب کیسے کریں گے اپنے ورڈس میں؟ اگر ہم سے کوئی پوچھ دے ڈرائنگ کیا ہے، اسکیچنگ کیا ہے، یا لائف اسٹڈی کیا ہے، یا اس میں ڈفرینس کیسے آپ کرو گے، ان تینوں کو ڈفرینشیٹ کیسے کرنا ہے اپنے ورڈس میں؟ اگر آپ ایکسپلین کرنا چاہو تو کر پاؤ گے؟ یس میم. کر لو گے؟ میم اسکیچنگ جب ہم کچھ بناتے ہیں اس کی ساری ڈیٹیلنگ دیتے ہیں تو اسے ہم اسکیچنگ کہتے ہیں، وتھ ڈیٹیلنگ جب ہم کچھ بناتے ہیں. اور اگر ہم رفلی بناتے ہیں ایک رف آئیڈیا یا پھر مطلب ایز مطلب آئیڈیا کے روپ میں یا کچھ بناتے ہیں، اسے ڈیٹیل نہیں دیتے ہیں تو اسے ہم ڈرائنگ کہتے ہیں. اور میم جیسے لائیو اسٹڈی جو ہم اپنے سامنے دیکھ رہے ہیں اسے ایز اٹ از بنانا، ہم اسے لائیو اسٹڈی کہتے ہیں. ٹھیک ہے. لائف اسٹڈی تو آپ کا ٹھیک ہے، لیکن آپ نے ڈرائنگ اور اسکیچنگ کو الٹا بتا دیا. جو ہم لوگ کام کرتے ہیں، جو ایک رف آئیڈیا لیتے ہیں نا ہم لوگ، جو رف اسکیچ کرتے ہیں اس کو ہم لوگ یس اسکیچنگ میم. بولتے ہیں. اور جو اسی رف آئیڈیا کو ہم لوگ امپروو کر کے اس میں تھوڑی سی یس میم. ڈیٹیلنگ کا یس میم. کام کرتے وہ ڈرائنگ کرتے ہیں. مسٹیک آپ ہو نے گئی. الٹا بتا دیا تھا. یس میم. ٹھیک ہے. یہ تو ایک الگ چیز ہو گئی. اس کے بعد ہم ان کو ایکسپلین کریں گے کہ ہم کو ڈرائنگ کو کیسے ایکسپلین کرنا ہے، یا اگر ہم کو سامنے والے کو سمجھانا ہو تو ہم ڈرائنگ کو کیسے ایکسپلین کر پائیں گے، اسکیچنگ کو کیسے ایکسپلین کر پائیں گے، اور لائف اسٹڈی کو کیسے ایکسپلین کرنا ہے ہم کو، جس کی ہم بات کریں گے شام کی کلاس میں. اور آگے ہوگا تو ان ساری چیزوں کو اور ڈسکس کریں گے. ٹھیک ہے. تب تک کے لیے آپ لوگ یہ کرو کہ آپ کو جو چیزیں کنفیوزنگ لگ رہی ہیں، جس چیز میں کوئی ڈاؤٹ ہو رہا ہے کوئی سبجیکٹ سے ریلیٹڈ، یا آپ کے جو ٹاپکس ہم نے ڈسکس کیے ابھی تک آج کی کلاس میں، کل کی کلاس میں، ان سبجیکٹس کو لے کے جو بھی آپ کو کنفیوژن ہو وہ آپ کہیں پہ نوٹ ڈاؤن کر لو، اور پھر ہم سے کلاس میں جب پوچھو گے تو ہم اچھے سے اس کو ایکسپلین کر پائیں گے. ٹھیک ہے. میم کیونکہ آپ ایک چیز پوچھنا تھا. میم وہ آپ نے بتایا تھا کہ مانو نے سب سے پہلے کلہاڑی کا یوز کیا تھا اوزار میں، اور وہ
पालतू जानवर शायद मैम सबसे पहले कुत्ते को पाला था उन्होंने। मैम कुत्ता ही था या कोई और जानवर था? उन्होंने खेती की शुरुआत की थी, उसके लिए जानवरों को पालना शुरू किया था इधर। तो मैम सबसे पहले उन्होंने कौन सा जानवर पाला था? बकरी था शायद, ये कि पर्टिकुलर नहीं बकरी की पता शुरुआत की है। थी। हेलो, हाँ शशांक, क्या हुआ? मैम ये चीज नहीं ना मुझे पता है कि पर्टिकुलर कौन सा जानवर पाला गया था। एक मिनट, तुम्हारी आवाज क्लियर नहीं आ रही है, कहीं बाहर हो क्या? यस मैम। आप बोलो क्या कह रहे हो? मैम हम ये कह रहे हैं कि पर्टिकुलर चीज नहीं पता है कि कौन सा जानवर उसने पाला था। वही कोई एक पहले पर्टिकुलर तो उन्होंने एग्रीकल्चर नहीं हुआ बताया था। कि आज तक किसी बुक में ऐसा नहीं मिला कि कोई पर्टिकुलर जानवर को लेके उन्होंने बताया कि उन्होंने इस जानवर को पालने की शुरुआत की थी। ओके मैम। और मैम ऐसे जो मेटल्स थे मैम, धातु, उनमें सबसे पहले मैम किस धातु का यूज किया था? आई थिंक मैम मैंने शायद एक बुक में पढ़ा था, उसमें लिखा था कि तांबे का प्रयोग किया था उन्होंने सबसे हाँ, पहले। तांबे का है, क्योंकि जो जैसे हम लोग बात करते हैं मूर्तियों की, तो जो मूर्ति शिल्प हमको मिले वो तांबे के ही मिले हैं, यस तांबे से मैम। ही शुरुआत हुई है, इस वजह से ऐसा बोला जाता है। तांबा या फिर कांसा, कांसा मिला हुआ होता है ना, यस मैम, कांशा, दो यस पार्ट मैम। में। हाँ, कांस्य और ताम्र, इस टाइप की मेटल्स मिले सबसे पहले। ओके मैम। ठीक है, और कुछ किसी को कोई कंफ्यूजन? नो मैम। सब कुछ क्लियर है? यस मैम। यस मैम। और आप लोग जो नेचर स्टडी कर रहे हो वो आप लोग कंटिन्यू रखो, जितना काम होता जा रहा है दिखाते जाओ। शाम की क्लास में हम एक बार ये भी देख लेंगे, एक बार आप लोग, लेकिन एक काम ये किया करो भाई, आप लोग जब प्रैक्टिकल का काम करते हो, जैसे हम थ्योरी समझा रहे हैं वो एक अलग चीज़ है, वो आपको सुननी है, लेकिन जब आप प्रैक्टिकल वर्क स्टार्ट करते हो तो अपने कैमरे आप लोग ऑन रखा करो, थोड़ी देर के लिए सही, एक एक करके कर लिया करो, ज़रूरी नहीं सारे लोग इकट्ठे ऑन कर लो। जिसको अपना वर्क दिखाना है, जिसको वर्क करना है, वो अपना कैमरा ऑन करते जाए, हम देखते जाएंगे, क्योंकि वो ज़रूरी है। हम कैसे आपको समझा पाएंगे, कैसे हमको समझ में आएगा कि आप क्या कर रहे हो, सही कहाँ गलत कहाँ, तो वो तो उसके लिए कैमरा ऑन करना पड़ेगा। हम बोलते रहते हैं, आप लोग कोई रिस्पॉन्स ही नहीं देते हो, तो इतना कर लिया करो कम से कम प्रैक्टिकल की क्लास में। बाकी थ्योरी क्लास में तो कोई दिक्कत नहीं है, आप सिर्फ बोलते हो हम सुनते हैं, हम बोलते हैं आप सुनते हैं, ठीक है। ओके मैम। प्रैक्टिकल के लिए जो ज़रूरी है वो आप करिए, क्योंकि कल भी हम क्लास ले रहे थे तो यही इशू आ रहा था कि आप लोग अपना कैमरा ऑफ कर रहे थे, तो हम कैसे उसको समझा पाएंगे, फिर कैसे आपका वर्क देखेंगे। ऑनलाइन क्लासेस में यही दिक्कत है, जब आप कैमरा ओपन करोगे तभी हम कुछ देख पाएंगे वर्क आपका, तभी समझा पाएंगे उसके बारे में, ठीक है। और आप लोग अपना नोट करके रखो, जो भी चीज़ आप सुन रहे हो समझ रहे हो उसको नोट करते जाओ कहीं पे, तो आपको समझ में आएगा कि हमको कहाँ पे चीज़ें कंफ्यूज कर रही है, किस चीज़ को लेके हमको डाउट हो रहा है, ठीक है। ठीक है जी। नेक्स्ट क्लास हम लोग लेंगे 2:30 बजे, तब तक आप लोग अपना वर्क लेके बैठना, स्टार्ट करना, ठीक है। यस ओके मैम। मैम। देखा है